نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد خاندان تطہیر پہ بآواز بلند سلام اللہم صلی علی محمد سامعین گرامی جیسا کہ آپ کے اذہان مقدس میں ہے کہ سب سے پہلے بارگاہ رب العزت میں الحمد ہے اس مالک کائنات کی جو زمین و آسمان کا خالق و مالک و رازق و خالق ہے اور ابتدا ہے اس رب جلیل کے بابرکت نام سے جو صحرا میں چلتی ہوئی چیونٹیوں کے قدموں کی آہٹ سنتا ہے اور درود و سلام محمد و اہل بیت محمد کی عظمت پر کہ جنہوں نے اصغر جیسے معصوم کی جان کا نذرانہ دے کر اسلام کو زندہ و جاویداں کیا شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین فنا است حسین سردار مدد دست در دست یزید حق کے بنا لا الہ است حسین عظمت حسین کے بواز بلند درود اللهم صل علی محمد وآل محمد حسین ابن علی کی عظمت یہ ہے آج پوری کائنات کے کونے کونے میں جو اسلام کا میسج جا رہا ہے جو پیس کا میسج جا رہا ہے جو ٹیررزم کے خلاف آج سے 1400 سال پہلے نواسہ رسول جگر گوشہ رسول سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کربلا کے میدان میں قربانی دی تھی آج پوری کائنات میں اس کے صدقے میں میسج خدا اور رسول و اہل بیت دنیا تک پہنچ رہا ہے میرے معزز سامعین گرامی حسین وہ ہے ضعیف کو حسین نے نوجوان بنا دیا زمین کو عرش کے لیے راستہ بنا دیا تصور و الہ کو جاویدہ بنا دیا نہیں کہا حسین نے خدا کو ہاں بنا دیا بدن کو اپنے حکم سے روح کا ملاپ دے زمین سے عرش تک کا فاصلہ لہو سے ناپ دے جہان بھر کو نعمت دے میرے سخی کا باپ دے کبھی خدا جو مانگ لے حسین اپنا آپ دے زبان کبریا ہوئی ہے ترجمہ حسین کی ارے عظمتیں تو دیکھیے علامہ حسین کی جسے نبی نے ماں کہا وہی ہے ماں حسین کی جسے نبی نے ماں کہا وہی ہے ماں حسین کی اپنی سماعتوں کو ذرا بلند کر کے میرا جی یہ چاہتا ہے حسینیت کا میسج چاہے کسی زبان میں ہو ہر ایک انسان کی روح میں اتر جاتا ہے چاہے اردو میں ہو چاہے انگلش میں ہو چاہے عربی میں ہو میرے معزز سامعین گرامی حسین مٹی کے گند ذروں کو چھو کے تابع بیان دے دے حسین اکبر سے منہ سے بولے نماز ہو کے اذان دے دے حسین نوکے سنا کے ممبر پہ آیتوں کو زبان دے دے حسین توحید کو بچائے حسین اللہ کو جان دے دے وہ اپنے در کے بھکاریوں کو جہان بھر کا کفیل کر دے وہ اپنے رستے کے ایک پتھر کا نام صبر خلیل کر دے وہ چند پیاسوں کا خون دے دے خدا کی خاطر طویل کر دے حسین کا اختیار یہ ہے نبی کا سجدہ طویل کر دے حسین کا اختیار یہ ہے نبی کا سجدہ طویل کر دے حسین ایسا سخی جو بانٹے حسین ایسا سخی جو بانٹے تو خاص منصب بھی یاد کر دے حسین کی بارگاہ میں حرت علیہ السلام ہو گیا حسین ایسا سخی جو بانٹے تو خاص
मुलाज़मन सब याद कर दे हुसैन जिसको सलाम कर दे उसे अलैह सलाम कर दे हुसैन पे गवाह के बुलंद दरूद भेजिए अल्लाहुम्मा